अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ उस्मान सिद्दीकी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल नवा ऑफिशियल। आज हम बात करेंगे, आज हमारा जो मौजू है वो ये है कि हमारे माशरे में ये चीज़ दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। वो चीज़ क्या है? वो है डिप्रेशन, बेसुकूनी, उदासी और बेचैनी, मायूसी वगैरह। तो ये चीज़ हमारे माशरे में रोज़ बरोज़ बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और आपको बताएं, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये है क्या, डिप्रेशन है क्या। तो डिप्रेशन इंसान की एक ऐसी हालत होती है जिसमें उसका दिल बेचैन होता है, परेशान होता है, बेसुकून होता है। उसकी रातों की नींद उड़ जाती है, नींद नहीं आती रातों को, या नींद आती है तो ऐसी कि वो नींद में ही पड़ा रहता है। ठीक है। और वो बज़ाहिर तो वो ठीक कर रहा होता है, लेकिन उसका दिल उस चीज़ पे मुतमईन नहीं होता। ठीक है। उसे मायूसी आ जाती है। ठीक है, कि पता नहीं ये मुझसे होगा नहीं होगा, मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा। एक अजीब सी हलचल, अजीब सी सिचुएशन इंसान के दिल के अंदर चल रही होती है। तो डिप्रेशन ये आता क्यों है, हम ये जानेंगे इंसान के अंदर डिप्रेशन में जाता क्यों है। तो मेरे भाई, डिप्रेशन से निकलना या डिप्रेशन में जाता इंसान हमेशा इस वजह से कि उसकी दीन से दूरी, अल्लाह वालों से दूरी। ठीक है, अल्लाह से दूरी। जब इंसान जिस मकसद के लिए, हमेशा मेरी एक बात याद रखिएगा कि कोई भी चीज़ इंसान बनाता है, वो उस मकसद पे पूरी नहीं उतरती तो वो चीज़ नाकाम है। इसी तरह इंसान को अल्लाह ने एक मकसद के लिए पैदा किया है, वो मकसद ला इलाहा इल्लल्लाह, इसकी नफी करना और अपने दिल में उतारना और इसी को दुनिया में आगे लेके जाना। जब इस मकसद से इंसान हट जाता है, अल्लाह से दूर हो जाता है, तो फिर वो ऑटोमेटिकली डिप्रेशन में चला जाता है। और आप देखें, करोड़ों अरबों रुपए के मालिक हैं, लेकिन मायूस, परेशानी, डिप्रेशन, गोलियां खा के सोते हैं, नींद नहीं आती। ठीक है। अगर पैसे से डिप्रेशन दूर होता, बेरोजगारी से दूर होता, तो वो लोग क्यों डिप्रेशन में होते? सोचने वाली बात है। ठीक है। तो डिप्रेशन, क्योंकि इस्लाम, देखे ना, इस्लाम एक खुशहाल, एक पुरअमन मजहब है। ठीक है। वो हमें खुशहाल, पुरअमन रखता है। ठीक है। हमारी जिंदगी के वक़ार को हमें गुजारने का तरीका बताता है कि जिंदगी कैसे पुरवकार गुजारनी है। ठीक है। और इन वाहिद हल डिप्रेशन से निकलने का, यकीन करो, एक ही है, वो है अल्लाह से अपना दिल लगा लेना। ठीक है। और अल्लाह से जब तक दूरी रहेगी, अल्लाह ताला ने कुरान में भी फरमाया है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि खबरदार, मफ़हूम है इस आयत का कि दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है मेरे भाई। तो जब अल्लाह को छोड़ देंगे, हम कितने वाक़यात सुनते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़या सुना कि उन्होंने रोज़ा रखा, कोई मांगने वाला आया, अपना खाना उसको दे दिया। ठीक है। और खाने के लिए कुछ नहीं था। देखिए ना, सहाबा की ज़िंदगी के वाक़यात, खजूरों पे उन्होंने गुजारे किए, पानियों पे गुजारे किए। वो डिप्रेशन में क्यों नहीं गए? क्योंकि उनका दिल अल्लाह के साथ मनसूख हो गया था। जब अल्लाह से इंसान दूर होता है, फिर ये दुनिया, सारी दुनिया, ये ओहदे, ये सीटें, ये वजारतें, ये दौलत, हर चीज़ इंसान के कदमों में आ जाए, वो कभी डिप्रेशन से नहीं निकल सकता। डिप्रेशन से निकलेगा तो अल्लाह ही पर यकीन जब कायम होगा तो ही डिप्रेशन से निकले। ला इलाहा इल्लल्लाह, के एक अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। इस दिल को और इसका मकसद दिल में बिठा लें कि अल्लाह से होता है, अल्लाह का गैर, अल्लाह के बगैर, ये दुकानें, ये मकान, ये जितना भी अल्लाह का गैर है, ये अल्लाह के बगैर कभी कुछ भी नहीं कर सकता। अल्लाह चाहेंगे तो दुकानें मुनाफा दे देंगी, अल्लाह नहीं चाहेंगे तो नहीं देंगे। जिस दिन हमारा ये यकीन बन गया, आज हमारा यकीन नहीं है। बज़ाहिर हम कलमा गो है, मुसलमान है, लेकिन हमारे दिल में ये यकीन नहीं है कि अल्लाह करता है। हमने कलमा पढ़ा है, लेकिन हम कहते भी हैं ज़बान से, लेकिन दिल नहीं मानता। जब दिल मानेगा, दिल में ये चीज़ उतरेगी। ठीक है। तकदीर पे यकीन रखना, तकदीर पे। जिंदगी में बहुत सारी मुश्किलात आती हैं इंसान की। ठीक है। बड़े बड़े आपने वाकयात सुने, लेकिन अगर इंसान को यकीन हो कि सब कुछ अल्लाह करता है, ये यकीन बन जाए, ठीक है, कि सब कुछ अल्लाह की तरफ से है, वो ही सब्र करवाता है, वो ही सब कुछ करता है, वो ही आगे बढ़ने की तौफीक भी देता है। ठीक है। तो मेरे भाई, जब ये यकीन बन जाए तो फिर सारी मुश्किलें आसान।
اس لیے اپنا یقین بدلو، اس دنیا کی مایوسی سے نکلو، خدا کی قسم مایوسی گناہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، ہر حال میں اس کے لیے خیر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو مومن کے لیے ہر حال میں خیر رکھی ہے، یہ تو مومن ڈھونڈے نا، جہاں ہمیں خیر نظر آتی ہے وہاں ہم جاتے نہیں، جہاں خیر نہیں ہے دنیا میں، اس دنیا میں خیر نہیں ہے، اس دنیا کے کاموں میں خیر نہیں ہے، اس دنیا کے کاروباروں میں خیر نہیں ہے، یہ صرف اللہ نے ایک ذریعہ بنایا ہے کہ اس ذریعے سے آپ مقصد، میری ایک بات یاد رکھیے کہ کھانا ہم کس لیے کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اپنا جسم سیٹ رکھ سکیں، ٹھیک ہے، لیکن جسم کا اصل مقصد ہمارا کیا ہے کہ اس کو اپنی زندگی کو اللہ کے لیے وقف کریں، اللہ کے دین کے لیے وقف کریں، لیکن اس کو ہم نے اصل مقصد بنا لیا دنیا میں لگانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ جب انسان دنیا کو مقصد اور زندگی بنا لیتا ہے اور دنیا نہ ملے تو پھر اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے، پھر اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو مایوسی آ جاتی ہے۔ لیکن جو اللہ کی رضا کے اندر خوش رہنا سیکھ لے، جو اللہ کی رضا کو اپنا مقصد بنا لے، وہ ہر حال میں خوش رہتا ہے، کیونکہ اللہ کی ذات واحد ذات ہے، وہ کبھی انسان کو بے سکون نہیں ہونے دیتی اگر اس کی طرف آؤ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر 100 سال کا بوڑھا 100 سال اس نے گناہ کیے ہوں، ٹھیک ہے، وہ پھر میرے در پہ آئے، اللہ کہتا ہے مجھے اس کی سفید داڑھی کے بالوں سے حیا آتی ہے، میں اسے معاف کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس لیے اللہ کی طرف لوٹو میرے بھائی، یہ تنہائی اور یہ خاموشی، اسلام نے ہمیں ایک جماعت بھائی چارہ بنایا ہے، ٹھیک ہے، محبت کا سبق دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن مومن کے لیے امارت کی مانند ہے، جو ایک دوسرے کو سہارا دیتے ہیں تو ایک دوسرے کا سہارا بنے، ایک دوسرے سے ملے۔ پہلے میں اب یاد صحابہ کرام کے کتنے ایسے واقعات ہم سنتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے فرماتے ہیں کہ ابوبکر میری ساری زندگی کی آپ نیکیاں لے لو، مجھے ایک غار ثور کے اندر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے وہ غار والی نیکی مجھے دے دو، ٹھیک ہے، اگر کمی پیشی ہوئی تو معاف کیجیے گا، غار کا نام غلط ہو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا، کیا تھا ان کو ایک تڑپ تھی، ان کے دل میں ایک دین کی تڑپ تھی، ایک لگاؤ تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں آج کل ہم جیسے وہ لوگ نیکیوں میں مقابلہ کرتے تھے، ہم نے دنیا میں مقابلہ کرنا شروع کر دیا کہ اس کے پاس اتنی دکانیں، اتنا پیسہ، میں اس سے ڈبل بنا لوں۔ تو ڈپریشن سے نکلنے کا میرے بھائیو واحد علاج ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اس چیز پہ عمل کر لو، دین کی طرف لوٹ آؤ، نماز کو مضبوطی سے پکڑ لو، نماز نہیں چھوڑو، جو مرضی ہو جائے، کیونکہ نماز روح کا سکون ہے، نماز مومن کی آنکھوں کا ٹھنڈک ہے، نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز جنت کی کنجی ہے۔ اور قرآن کو پڑھیں، کوشش کریں ترجمے کے ساتھ پڑھیں، ٹھیک ہے۔ قرآن جو ہے وہ اللہ کی ایسی کتاب ہے، وہ مریضوں کو، دل کے مریضوں کو شفا یاب کرتی ہے، دلوں کو شفا دیتی ہے، روح کو سکون دیتی ہے، ایسی کتاب ہے۔ اور اللہ سے باتیں کریں، دعا کریں۔ اللہ سے باتیں کیسے؟ اب میں آپ کو بتاؤں، اکثر رات کو کیا ہوتا ہے، ہم لوگ بستر پہ لیٹتے ہیں اور ہمارے ایک سوچ شروع ہو جاتی ہے، ہم آپس خود سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یار آج میں ایسے کر لیتا تو ایسے ہو جاتا ہے، ایسے کر لیتا تو ایسے ہو جاتا ہے، اگر میں فلانے ٹائم پہ اس کسٹمر کے ساتھ ایسے ڈیل کرتا تو میری وہ چیز سیل ہو، مطلب خود سے یہ کام مکالمہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح میرے بھائی باوضو ہو کے، غسل کر کے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو، رات کی تنہائی میں جب کوئی بھی آپ کو نہیں دیکھ رہا، جس طرح آپ خود سے باتیں کرتے ہیں نا، ایسے اللہ سے باتیں کریں۔ اور جب آپ اللہ سے باتیں شروع کریں گے تو میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ ڈپریشن سے بھی دور، مایوسی سے بھی دور، بے سکونی سے بھی دور، سکون کی نیند پائیں گے اور ہمیشہ ایسے خوشحال رہیں گے کہ جیسے زندگی میں کبھی کچھ ہوا ہی نہیں۔ لیکن اس کے لیے شرط یہ کہ انسان کے دل کا یقین، لا الہ الا اللہ کا یقین جب دل میں بسے گا، پھر ہم دنیا میں خدا کی قسم کسی ایم این اے، ایم پی اے یا کسی بھی اپنے دوست جس کا ہمیں پتا ہو یہ میرے کام آ سکتا ہے، ہم اس کے پاؤں پڑ جاتے ہیں، ہم اس کے آگے ایسے رو کے بین سناتے ہیں کہ وہ ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ سے جب ہم لگاؤ لگائیں گے، اللہ کے آگے ایسے روئیں گے، اللہ کو اپنی کہانیاں سنائیں گے، وہ خوش ہوتا ہے اس چیز پہ،
اللہ کہتا ہے یہ دنیا کہتی ہے جو ہم سے مانگتا ہے یہ اس سے ناراض ہوتی ہے، اللہ کہتا ہے جو مجھ سے نہیں مانگتا میں اس سے ناراض ہوتا ہوں. ٹھیک ہے، تو اس لیے کوشش کریں نماز کو اپنی زندگی میں پابندی سے پڑھیں، قرآن مجید کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعاؤں میں لمبی لمبی باتیں کریں. ٹھیک ہے، اور ماحول کو بدلیں، اپنے اچھے دوستوں کی صحبت اختیار کریں. کوشش کریں جو دوست آپ کو غلط کام یا غلط نوعیت کی طرف موڑتے ہیں کوشش کریں ان کی صحبت سے بچیں. اچھے دوست اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو نرم کرے، منور کرے اور آپ کا دل سیدھے راستے کے ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ چلے. تو انشاءاللہ میں بھی اس کی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے، آپ بھی اس چیز کی کوشش کریے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.